لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك حجا حقا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. আলহামদুলিল্লাহ ওয়াসসালাতু ওয়াসসালাম আলা রাসূলুল্লাহ ওয়া আলা আহলিহি ওয়া আসহাবিহি আজমাইন আম্মা বাদ। মা আপ তমাম নাজরীন কা ইস্তিকবাল করতা হুম হামারে প্রোগ্রাম লব্বাইক আল্লাহুম্মা লব্বাইক মে। মে ভাই ও মে বহনে, হাম হজ কে সফর সে গুজর রহে থে অর জো তমাম লোক জো হজ কে সফর পর জানে ওয়ালে হ্যায় ইয়া ইনশাআল্লাহ ইরাদা করতে হ্যায় কি আগে জিন্দগি মে জায়েঙ্গে, উন সব কে লিয়ে জরুরি হ্যায় কি ইস চিজ কো সমঝ লে কৌন সি গলতি লোক করতে হ্যায়। আচ্ছি নিয়ত সিরফ কাফি নেই, সহী রাস্তে কো জাননা ভি জরুরি হ্যায়। আইয়ে হাম মিনা কে অন্দর পৌঁছ চুকে থে আলহামদুলিল্লাহ। 8 জিলহিজ্জা জো হজ কে দিনো মে সবসে পহলা দিন হ্যায় আলহামদুলিল্লাহ, ইয়ে দিন গুজর চুকা থা। মিনা মে আল্লাহ কে রাসূল মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে 5 নামাজে পড়ি কসর অর আপনে আপনে ওয়াক্তো পর, ইয়ানি কি যোহর আসর মগরিব ইশা অর ফজর। হাম দেখতে হ্যায় কি আকসর লোক কিউকি জলদি পৌঁছ জায়েঙ্গে তো মুমকিন হ্যায় কি ইয়ে 5 নামাজো সে পহলে কি জো ফজর হ্যায় অর উসসে পহলে কি জো ইশা হ্যায় হো সকতা হ্যায় মগরিব ভি লোক পড়ে, লেকিন আসল মে তো 5 নামাজে ও হ্যায় জো হজ কে দিনো কি নামাজে হুই। অর আইয়ে হাম আগে বাড়তে হ্যায় 9 জিলহিজ্জা। 9 জিলহিজ্জা কে দিন আল্লাহ কে নবী মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম মিনা সে নিকলে আরাফাত কি তরফ। আরাফাত মিনা সে কিতনা দূর হ্যায়? আরাফাত মিনা সে টোটাল 15 কিলোমিটার দূর হ্যায়। হাম দেখতে হ্যায় কি আরাফাত কে বাজু মে উরানা কি ওয়াদি হ্যায়, উরানা কে বাজু মে নমিরা কি ওয়াদি। ইয়ে জো ওরিজিনাল ওয়াদিয়াঁ হ্যায় জো আজ কে হাল হ্যায় ও হাম থোড়ি দের মে দেখেঙ্গে। তো আল্লাহ কে রাসূল মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম জো মিনা সে নিকলে থে উন্হোনে যাকর নমিরা মে আরাম কিয়া। জওয়াই কে বাদ নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নমিরা সে উরানা মে দাখিল হুয়ে অর উরানা মে আল্লাহ কে রাসূল মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে এক খুতবা দিয়া। খুতবা দেনে কে বাদ আজান হুই, আজান কে বাদ ইকামত হুই, ইকামত কে বাদ আল্লাহ কে রাসূল মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে 2 রাকাত যোহর কি নামাজ পড়াই কসর। উসকে বাদ ফির একবার ইকামত হুই অর ফির একবার ইকামত কে বাদ আল্লাহ কে রাসূল মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে 2 রাকাত নামাজ পড়াই আসর কি কসর। অর ফির আল্লাহ কে রাসূল মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ওয়াদি আরাফাত মে দাখিল হুয়ে। ওয়াদি আরাফাত মে দাখিল হোকর নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম জবলে রহমত কে পাস যাকর খড়ে হো গয়ে অর খড়ে হোনে কে বাদ উন্হোনে কাহা মে ইয়াহাঁ খড়া হুঁ, লেকিন পুরা কে পুরা আরাফাত খড়ে হোনে কি জগা হ্যায়। আল্লাহ কে রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ওয়াহাঁ পর জো খড়ে হুয়ে অর উন্হোনে দুআয়েন কি আল্লাহ তাআলা সে, কিবলা রুখ হোকর নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে দুআয়েন কি অর ও দুআওঁ কো করনে কে বাদ নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম মগরিব কি নামাজ কে বাদ আরাফাত সে নিকলে। ইয়ে হ্যায় জো হামারে প্যারে নবী মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে কিয়া। আজ কে জামানে মে কিয়া হোতা হ্যায়? আজ কে জামানে মে জাহির সি বাত হ্যায় ইতনে মিলিয়নস অফ হুজ্জাজ ইকরাম কো জব লে জানা হ্যায় তো মুমকিন তো নহীঁ হ্যায় কি মিনা সে পহলে নমিরা, নমিরা সে ফির উরানা, উরানা সে ফির আরাফাত মে যায়ে, ইয়ে মুমকিন নহীঁ হোতা। তো ফির ক্যা করেন, ডাইরেক্ট মিনা সে আরাফাত তক লে যায়া যাতা হ্যায়। আরাফাত মে জো খেমা হোতা হ্যায় ও মিনা কে খেমে জেসা আচ্ছা নহীঁ হোতা। মিনা মে এয়ার কন্ডিশন খেমা থা, ফায়ার প্রুফ খেমা থা, আরাফাত মে এক বহুত হি বেসিক সা খেমা হোতা হ্যায়, কহীঁ কহীঁ এয়ার কোল্ড হোতা হ্যায়, কহীঁ কহীঁ ও ভি নহীঁ হোতা হ্যায়। তো হাম ইয়ে দেখতে হ্যায় কি আরাফাত কে অন্দর জ্যাদাতর ইবাদত কিস তরহ কি ও হাম দেখেঙ্গে। আব বহুত হি মুমকিন হ্যায় কি আপ জওয়াল সে কাফি পহলে আরাফাত মে পৌঁছ যায়ে, তো ক্যা করেন ওয়াহাঁ পৌঁছনে কে বাদ। জেসে হাম দেখতে হ্যায় নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে আরাম কিয়া থা তো সুন্নত ইয়েহি হ্যায় কি আপ থোড়া আরাম কর লিজিয়ে, আপনি এনার্জি কো বচা লিজিয়ে, থোড়া বহুত লেট লিজিয়ে, তাকত কো জমা কর লিজিয়ে। কিউ? ক্যুঁকি ইয়ে জো দিন হ্যায়, সুন্নত তিরমিজি কি সহি হাদিস হ্যায়, আল্লাহ কে রাসূল মুহাম্মদ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে ফরমায়া আল হজ্জু আরাফা, আরাফাত হি তো হজ হ্যায়, ইয়ে জো আরাফাত হ্যায় না ইয়েহি তো হজ হ্যায়, ইহি হজ কা আসল দিন হ্যায়, তো মেন দিন হ্যায়, তো আসল হজ হ্যাঁ পর হজ কে অহম তরিন ইবাদত হোনে ওয়ালি আর ও ইবাদত কে লিয়ে বহুত জরুরি হ্যায় কি হাম আপনি তাকত কো থোড়া বচা লেন। তো জওয়াল সে পহলে জো ওয়াক্ত হ্যায় থোড়া আরাম কর লিজিয়ে। জওয়াল হো গয়া উসকে বাদ এক আজান অর দো ইকামত কে সাথ আপ যোহর অর আসর কি নামাজ পড়েন ঠিক ওয়েসে হি জেসে কি নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে পড়া, ইয়ানি কি কসর অর ইয়ে নামাজ হাম দেখ রহে হ্যায় জমা ভি হ্যায়। বহুত সারে লোক ইসমে ইখতিলাফ করতে হ্যায়, ও কহতে হ্যায় কি নহীঁ নহীঁ পুরি নামাজ পড়েঙ্গে, সুন্নত ভি পড়েঙ্গে, অর উন্হেঁ উনকি তহকিক মে ইয়ে মিলতা হ্যায় কি ইয়েহি চিজ দুরুস্ত হ্যায়। মে ইয়েহি বাত আপসে কহুঙ্গা, জো চিজ আপকো হামেশা জিন্দগি ভর কুরআন অর হাদিস কি রোশনি মে সাবিত শুদা মিলে
آپ وہی چیز کریے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر اپنے پیچھے والوں سے نہیں کہا کہ تم لوگ پوری نماز پڑھو, میں مسافر ہوں, میں قصر کر رہا ہوں, حالانکہ بحیثیت رسول, اور کیونکہ انہوں نے واضح طور پر کہا تھا کہ خدو انی مناسککم, مجھ سے اپنے حج کے مناسک لے لو, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو ضروری تھا نا کہ بتا دیتے کہ پوری نماز پڑھنی ہے. تو کیونکہ ایسی وضاحت ہمیں نہیں ملتی تو دلائل کی روشنی میں یہ بات زیادہ مضبوط لگ رہی ہے. لیکن پھر بھی اس معاملے میں جھگڑا نہیں کرنا چاہیے. حج کے اس اہم ترین دن کو آپسی چھوٹے چھوٹے معاملات کو لے کر جھگڑے میں ضائع مت کریے, انڈرسٹینڈنگ سے کریے, قرآن و حدیث کی روشنی میں جو صحیح بات مل رہی ہے وہی چلنے کی کوشش کریے, اور یہ ایک آپس میں رواداری اور ٹالرنس کا جذبہ بھی رکھیں انشاءاللہ. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ عرفات میں ہیں آپ, آپ نے ایک اذان اور دو اقامت کے ساتھ ظہر اور عصر کی نماز پڑھ لی. اب جب نماز اول وقت پر یہ جمع ہو چکی ہے, قصر بھی ہے اور جمع بھی ہے, تو دن ایک طرح سے آپ دیکھیں گے کہ پوری طرح سے خالی ہو جاتا ہے. اب مغرب تک دوسری کوئی چیز نہیں ہے, کیونکہ عرفات کی اہم ترین عبادت دعا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی عمل تھا, اور زیادہ سے زیادہ ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں, زیادہ سے زیادہ دعائیں کریں. کیا کرنا ہے؟ ہم دیکھتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, افضل ما قلت انا ونبیون, سب سے بہترین چیز جو میں نے اور سارے نبیوں نے کہا ہے عرفات کی شام میں, وہ ہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. یہ حدیث سلسلہ حدیث الصحیحہ میں حسن سند سے موجود ہے, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سب سے بہترین چیز جو میں نے اور نبیوں نے کہا عرفات کی شام میں وہ ہے لا الہ الا اللہ وحدہ, نہیں ہے کوئی معبود برحق سوا اللہ کے, لا شریک لہ, اس کا کوئی شریک نہیں, لہ الملک, اسی کی ہے ملکیت, وَلَهُ الْحَمْدُ, اسی کی ہے تعریف, وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, ہر چیز پر وہی قدرت و طاقت رکھتا ہے. جو ہم دیکھتے ہیں کہ حج کے اندر جو بیسک پیغام ہے وہ ہے توحید کا پیغام, اللہ کی وحدانیت کا پیغام, اور وہی پیغام ہے جو بار بار دہرایا جاتا ہے تاکہ لوگوں کے دلوں میں وہ بات بیٹھ جائے کہ یقیناً آسمان و زمین میں کنٹرول چلتا ہے تو اس آسمان و زمین کے بنانے والے کا چلتا ہے, انسانوں کا نہیں چلتا, دوسری چیزوں کا نہیں چلتا. تو ہم دیکھتے ہیں کہ بہترین عبادت اس دن میں کیا کیا ہے. ایک چیز, کیونکہ آپ حالت احرام میں ہیں تو تلبیہ ہمیں زیادہ سے زیادہ پڑھنا ملتا ہے. ہم دیکھتے ہیں بہت سارے لوگ اس میں مسٹیک یہ کرتے ہیں کہ تلبیہ پڑھتے ہی نہیں ہیں. آپ دیکھیں گے قافلے گزر رہے ہیں, منا سے جا رہے ہیں عرفات, کوئی تلبیہ کی آواز ہی سنائی نہیں دیتی, تو یہ بالکل غلط بات ہے. بلکہ تلبیہ با آواز بلند پڑھنا چاہیے. یہ مت بھولیے کہ جب آپ تلبیہ پڑھتے ہیں لبا ماہو مان یمین ہی و شمالی ہی حتی تنقطع الارض ہا منہا ہنا وہا ہنا, ہم دیکھتے ہیں اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو, یہ مت بھولیے کہ جب تلبیہ پڑھتے ہیں تو ساری کی ساری چیزیں دائیں طرف اور بائیں طرف ساری کی ساری چیزیں تلبیہ پڑھنے لگتی ہیں, یہاں تک کہ پوری کی پوری زمین گونج اٹھتی ہے تلبیہ سے. تو تلبیہ زیادہ سے زیادہ پڑھنا چاہیے تھا سفر میں بھی, یہاں پہنچنے کے بعد بھی تلبیہ پڑھیں گے. تلبیہ کے علاوہ اور کیا کریں گے؟ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر, زیادہ سے زیادہ پڑھنے کی کوشش کریں. اس کے علاوہ اور کیا کریں گے؟ میکسیمم پاسبل دعائیں کریں گے. تو اب ہم یہاں یہ دیکھتے ہیں کہ اس دن میں کیا کیا غلطیاں لوگ کرتے ہیں. سب سے پہلی غلطی یہ کرتے ہیں کہ تلبیہ نہیں پڑھتے. دوسری غلطی یہ کرتے ہیں, لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جبل رحمت پر چڑھنے میں کوئی خاص فضیلت, ایسا لوگ سمجھتے ہیں. اور جبل رحمت کے تعلق سے بہت ساری غلط فہمیاں ہیں. لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کے اوپر تک جائیں گے تو بہت زیادہ اجر و ثواب ملے گا. حالانکہ یہ جو وقت عرفات کا اتنا قیمتی وقت ان کا ضائع ہو جاتا ہے, وہ وہاں تک پہنچے مشکل سے پہنچے, کئی لوگوں کا راستہ گم ہو جاتا ہے, کہیں گم ہو جاتے ہیں, ان کا وقت ضائع ہو جاتا ہے. اور اوپر چڑھنے میں کوشش لگاؤ, وہاں پہ دھکا وغیرہ, وہاں پہ تنگی اور مشکل, اور بہت سارے لوگ یہ چیز میں اپنا وقت وہ ضائع کر دیتے ہیں. کیا آپ کو پتا ہے عرفات کا دن جو سب سے اہم ترین دن ہے حج کا, وہ دن کے تعلق سے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ما من یوم, ایسا کوئی دن نہیں اکثر من ان یوتق اللہ فیہ عبد من النار, جس کے اندر اللہ تعالی اتنے لوگوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کرتا ہے. کوئی دن نہیں ہے جس کے اندر اللہ تعالی لوگوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کرتا ہے, من یوم عرفہ, عرفات کے دن سے. مطلب جتنے لوگوں کو اللہ تعالیٰ عرفات کے دن, اس دن نو ذی الحجہ کے دن, یہ آٹھ ذی الحجہ کے بعد کا جو دوسرا دن ہے حج کا,
اس دن جتنے لوگوں کو اللہ تعالیٰ جہنم کی آنکھ سے آزاد کرتا ہے، سال میں ایسا کوئی دن نہیں آتا کہ اتنے لوگوں کو اللہ تعالیٰ جہنم کی آنکھ سے آزاد کرتا ہے. اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ بندوں کے قریب آتا ہے اور فرشتوں سے کہتا ہے ما ارادہ ہاؤلائی، کیا چاہیے ان لوگوں کو، یہ جو لوگ آئے ہیں، یہ جو لوگ جمع ہیں، یہ جو لوگ اللہ سے دعا کر رہے ہیں، کیا چاہیے ان لوگوں کو؟ تو جو چاہیے اللہ تعالیٰ انہیں عطا کرتا ہے. اور آپ یہ موقع ضائع کر دیں گے، یہ موقع یہاں وہاں دوسری چیزوں میں ڈال دیں گے جس کی کوئی ثابت شدہ فضیلت بھی نہیں ہے. جبکہ اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح طور پر کہا کہ وقفت ہاہنا، میں یہاں کھڑا ہوں، وکل عرفہ، پورا کے پورا عرفات موقف، کھڑے ہونے کی جگہ ہے، تو آپ جہاں ہیں وہیں رہیے، اس میں یہ چیز میں وقت ضائع نہ کریں، یہ بہت اہم وقت ہے. یہاں تک میں کہوں گا، میں آپ کو ایک مثال سے سمجھانا چاہتا ہوں. مثال ایسی ہے، مان لیجئے کہ آپ گئے ہیں جس ٹور سے، وہ ٹور میں آپ نے کوئی ایک اماؤنٹ خرچ کیا ہے، جو بھی رقم ہو، مان لیجئے آپ نے 3.5 لاکھ روپے خرچ کیے ہیں، اور عرفات کے اندر جو آپ کو زوال کے بعد سے لے کر غروب شمس تک، سن سیٹ تک، زوال سے لے کر سن سیٹ تک اگر آپ کو 7 گھنٹے مل رہے ہیں، تو میں تو یہاں تک کہوں گا کہ آپ کی ٹوٹل جو رقم جو حج کے اندر لگی ہے اسے ڈیوائیڈ کریے 7 سے، مطلب 3.5 لاکھ خرچ کیا ہے تو 7 گھنٹے ہیں. الحج عرفہ، عرفات ہی تو حج ہے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ 3.5 لاکھ کو ڈیوائیڈ بائی 7 کریے، کتنا آیا؟ 50,000 آ رہا ہے. آپ کے ایک گھنٹے کی قیمت یہ ہے. یہ جو ایک ایک گھنٹہ ہے نا، آپ سمجھ لیجئے جو پیسے آپ نے لگائے ہیں، جو جذبہ لگایا ہے، جو کوشش کی ہے، جو قربانی دی ہے، وہ قربانی کا جو اصل دن ہے نا، وہ ضائع کیوں کر رہے ہیں آپ؟ اب اس میں بہت سارے لوگ جو سنتیں پڑھتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے لیے بہترین اسوہ، اگزامپل، نمونہ کون ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. دیکھیے، ہر جگہ کی ایک عبادت ہوتی ہے، جہاں پر نماز ہے وہاں نماز ہے، اس میں کوئی شک نہیں. لیکن عرفات کے اندر ہم دیکھتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز میں قصر کیا، اور وہ اسوہ ہے ہمارے لیے، اگزامپل ہے، وہ ہم ان کی اتباع کرتے ہیں، ہم ان کی پیروی کرتے ہیں. اور وہ وقت کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کس چیز کے لیے لگایا؟ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں کھڑے ہو کر جو دعا کر رہے تھے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے لیے وہی تو اگزامپل ہے، ہمیں بھی کرنا چاہیے. ایک اور غلطی لوگ یہ کرتے ہیں کہ یہ جو دعائیں کرنے میں ہمارا رخ ہونا چاہیے کس طرف؟ قبلہ رخ ہونا چاہیے. اب بہت سارے لوگ جبل رحمت کی طرف اپنا رخ کر لیتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جبل رحمت کے پیچھے کھڑے تھے، اور ان کے لیے قبلہ رخ ہونے میں جبل رحمت کی طرف ان کا رخ ہو گیا تھا، تو اس کے اندر ہم کوئی خاص فضیلت نہیں دیکھتے ہیں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ایسی بات نہیں بتائی کہ جبل رحمت کی طرف ہمیں رخ کرنا ہے. دعا کے اندر جو آداب ہے، وہ آداب میں یہی تو بات ملتی ہے کہ ہمیں اپنا رخ کس طرف کرنا چاہیے. ہمیں اپنا رخ کرنا چاہیے قبلہ کی طرف، کعبے کی طرف، تو کعبے کی طرف اپنا رخ کریے. اب ہو سکتا ہے کہ کعبہ آپ کے سامنے ہے اور آپ اس طرف ہو رہے ہیں، جبل رحمت اس طرف ہے، یہ بات صحیح نہیں ہے. اور ایک چیز ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ وہاں پر جبل رحمت پر اوپر چڑھ کر وہاں پہ کوئی کپڑا لٹکاتا ہے، کوئی وہاں کی جگہ جگہ کو چومتا ہے، کوئی وہاں جا کے نماز پڑھتا ہے، یہ ساری چیزوں کی کوئی دلیل نہیں ملتی قرآن و حدیث میں. دیکھیے، ہم ایک ایسے دین پر چل رہے ہیں جس دین کی حفاظت کرنے والا کوئی انسان نہیں ہے، اس دین کی حفاظت کرنے والا خود اللہ تعالیٰ ہے. اور کیونکہ اللہ تعالیٰ نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایگزامپل بنایا ہمارے لیے، تو ان کی باتوں کی حفاظت جو ہوئی ہے، جو محدثین نے جو خدمت کی ہے، کہ آج تک ہم دیکھتے ہیں کہ قرآن تو ہے ہی محفوظ، لیکن حدیثوں میں بھی، حدیث کی جو کتابیں ہیں، حدیثوں کی کتابوں میں سندیں ہیں، سند کے اندر راوی ہے، صرف حدیث نہیں، تقریباً 6,40,000 سے زیادہ راویوں کی زندگیاں محفوظ ہے، لیکن یہ حفاظت کرنے والا کون ہے؟ یہ حفاظت کرنے والا اللہ خود ہے. اور وہ جو دین ہم تک پہنچا پوری حفاظت کے ساتھ، جو قیامت تک کے انسانوں کے لیے ہے پوری حفاظت کے ساتھ، اس دین کے اندر ہر چھوٹی سے چھوٹی چیز اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں ملتی ہے. اور اگر کوئی چیز ہوتی تو یقیناً نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ضرور بتا دیتے. تو کیا ہمارے لیے کافی نہیں ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں؟ کیا آپ کو یہ نہیں لگتا کہ آپ کی حج کامیاب ہو جائے گی اگر جو چیز ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہم وہی چیز ان کے پیچھے پیچھے کریں گے، تو ہمیں بھی وہ کامیاب حج مل جائے گی، وہ حج مبرور مل جائے گی انشاءاللہ. تو آپ کے وقت کو ضائع ہونے سے بچائیں. بہت سارے لوگ آپس میں گپے کرنے لگتے ہیں، باتیں کرنے لگتے ہیں، جو عبادت کا وقت ہے اس میں غیبت کرنے لگتے ہیں، ایک دوسرے کی برائیاں کرنے لگتے ہیں، چھوٹی چھوٹی باتوں میں جھگڑے کرنے لگتے ہیں. شیطان کامیاب ہو رہا ہے، اس دن تو وہ ذلیل ہونے والا ہے. اس دن وہ کامیاب ہو جائے تو کتنے افسوس کی بات ہے. ایک اور غلطی جو لوگوں میں ہے اور بہت عوام میں مشہور ہے، وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر 9 ذی الحجہ جمعہ کے دن آ گیا تو وہ ایک حج 72 حج کے برابر ہے. یہ کہتے ہیں، اسے حج اکبر کہتے ہیں وہ لوگ. لیکن یہ جو غلط فہمی ہے، اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. تو جمعہ کے دن آئے یا نہ آئے، اس میں کوئی فرق نہیں پڑتا.
کیونکہ ہم قرآن و حدیث پر عمل کرتے ہیں، ہمیں ہر چھوٹی چھوٹی بات جو دین کے نام میں ہے اس کی دلیل چاہیے. ہاں، دنیاوی چیزوں میں کوئی دلیل نہیں چاہیے. دنیا کے اندر اگر آپ کو کس طرح کے کپڑے پہننے چلے گا، لیکن حج کے اندر جو آپ نے احرام پہنا ہے وہ دین کی بات. تو ساری کی ساری جو باتیں جو دین کے نام میں ہیں، اس میں کسی بھی انسان کو کوئی حق نہیں ہے کہ کوئی بات کا اضافہ کر دے، کوئی بات بڑھا دے، کوئی بات گھٹا دے، کوئی بات کو چینج کر دے، اپنی طرف سے کوئی بات کہہ دے. کیونکہ یہ دین کس کی طرف سے آیا ہے؟ یہ کوئی انسان کا بنایا ہوا دین ہے کیا؟ تو اللہ کا دیا ہوا دین ہے. جب اللہ کا دیا ہوا دین ہے تو ہم اور آپ کو کیا حق ہے کہ ہم اس میں کوئی رد و بدل کر دیں، کوئی چینج کر دیں؟ تو بالکل نہیں. ہم اتباع اور پیروی کرتے ہیں پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور یہی چیز کی رہنمائی سارے بڑے بڑے ائمہ اکرام، علماء اکرام نے کیا، اور ساروں نے یہی راستہ بتایا، اور یہی بات پر ہم سب کو بھی قائم رہنا چاہیے. عرفات کے تعلق سے ایک اور غلطی ہے جو لوگ کرتے ہیں. کچھ لوگ یہ ایک عجیب بات کہتے ہیں، کہتے ہیں کہ اگر چاند غلط دکھا ہوگا تو یہی سوچ کر یوم العرفہ 9 ذی الحجہ کو ہے. وہ لوگ ایک عجیب بات یہ کرتے ہیں کہ اس کے ایک دن پہلے بھی تھوڑی دیر کے لیے عرفات جا کے آتے ہیں. مطلب تھوڑی دیر کے لیے عرفات 8 تاریخ کو جا کر آتے ہیں، کہتے ہیں چاند غلط دکھا ہوگا تو. لیکن یہ بات بالکل صحیح نہیں ہے. کیوں صحیح نہیں ہے؟ آپ دیکھتے ہیں کہ یوم الشق، صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان کے پہلے جو دن ہے، جو یوم الشق ہے، جو شک والا دن ہے کہ جس میں آدمی کو لگتا ہے چاند ہوگا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن روزہ رکھنے سے منع کیا. کیوں منع کیا؟ کہا کہ ہم اس چیز کے پیچھے نہیں چلتے ہیں. کہا کہ جو شخص اس دن روزہ رکھے اس نے ابو القاسم کی نافرمانی کی ہے، اس نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی ہے. یہی تو سکھایا نا ہمیں. تو یہ بات جو شک والی بات ہے ہم اس کے پیچھے نہیں چلتے ہیں، ہم یقین کے پیچھے چلتے ہیں. ہمارا دین ہی یہی ہے کہ ہم ثابت شدہ چیزوں کے پیچھے چلتے ہیں. ہمیں یہی بات سکھائی گئی ہے. قرآن کی آیت ہے سورہ 17 سورۃ الاسراء آیت نمبر 36، فَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ، اس چیز کے پیچھے مت چلو جس چیز کا تمہیں علم نہیں، جو ثابت شدہ نہیں ہے نا، مت چلو اس کے پیچھے. اور اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، سنن ترمذی کی حدیث ہے، دع ما یریبک الا ما لا یریبک، چیز کو چھوڑ دو جس میں شک ہے اس چیز کے لیے جس میں شک نہیں ہے. تو شک والی باتوں کو چھوڑ دینا چاہیے، شک والی بات کو ہم فالو نہیں کرتے. یہی تو ہمارا دین ہے، ہم یقین کے پیچھے چلتے ہیں، پروف کے پیچھے چلتے ہیں، ثابت شدہ چیزوں کے پیچھے چلتے ہیں. اس کے علاوہ ایک اور غلطی جو لوگ یوم العرفہ کے دن کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ مغرب سے پہلے نکل جاتے ہیں. اب یہ بالکل ہی غلط بات ہے. مغرب کی اذان سے پہلے، یعنی مغرب کا وقت ہو جانے سے پہلے، اگر کوئی عرفات کے میدان سے باہر نکل جاتا ہے تو اس کے اوپر ایک پینلٹی، اسے ایک دم دینا ہوگا. یہ لازم ہے. جیسے مثال کے طور پہ روزہ، آپ کوئی بولے میں روزہ 10 منٹ جلدی کھول لیتا ہوں، مغرب کا وقت نہیں ہوا، 10 منٹ پہلے میں تھوڑا روزہ کھولوں گا، چلے گا نہیں کیا؟ تو نہیں چلے گا. اس کا جو وقت ہے وہ وقت ہے. تو یہاں پہ عرفات سے آپ نہیں نکل سکتے. ہاں، تھوڑا ایگزٹ کی طرف نکل سکتے ہیں، ایگزٹ کی طرف جا سکتے ہیں، لیکن باہر نکل گئے تو آپ نے بیسک رول توڑ دیا. بہت سارے لوگ جلد بازی میں اس چیز کو مس کر جاتے ہیں. عرفات کی باؤنڈریز بہت کلیئرلی ڈیفائنڈ ہیں. آپ دیکھیں گے الگ الگ بورڈز ہیں، عرفات سٹارٹس ہیئر، عرفات سٹارٹس ہیئر. اگر اس دن آپ عرفات کے میدان میں موجود نہیں ہیں تو آپ کی حج ہی نہیں ہوئی. اس میں ایک اور غلطی ہے جو لوگ کرتے ہیں، وہ یہ کہ مسجد نمیرہ میں رہ جاتے ہیں. اور مسجد نمیرہ آپ کو پتا ہے، جیسے کہ میں نے بتایا، نمیرہ وادی جو ہے وہ عرفات کے وادی کے بازو میں ہے، وہ عرفات میں نہیں ہے. مسجد نمیرہ کا تقریباً 80% عرفات سے باہر ہے. تو حالانکہ بہت سارے ایسے متوا وغیرہ ہوتے ہیں جو لوگوں کو بتاتے ہیں کہ یہاں نہیں رکو، اندر جاؤ، اندر جاؤ، عرفات میں جاؤ، لیکن اگر کوئی رہ گیا تو رہنے میں بہت دقت بھی ہوگی، اس کا حج ہی چلا جائے گا. اس کے لیے عرفات میں رہنا لازم اور ضروری ہے. ایک اور بات، جو خطبہ ہوتا ہے مسجد نمیرہ میں، تو بہت سارے لوگ بہت ہی کوشش کر کے یہ سمجھتے ہیں کہ وہیں پہ جا کر جماعت سے نماز پڑھنی ہے. اگر آپ کے لیے آسان ہو تو آپ کر لیں، لیکن اگر آسان نہ ہو تو پھر نہ کریں، کیونکہ اگر واپس آنے میں راستہ گم ہو جائے گا، ڈھونڈنے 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 میں ہی ٹائم چلا جائے گا، تو پھر ایک بہت بڑی چیز ویسٹ ہو جائے گی. تو اگر آسان ہو تو کر لیں، آسان نہ ہو تو بالکل نہ کریں. اس بات کا خیال رکھیں انشاءاللہ. ایک اور چیز آپ دیکھیں ذرا ٹیوننگ کر کے، اگر ٹیوننگ میں ممکن ہو اور آپ کا ایف ایم سعودی کا ریڈیو کیچ کر رہا ہے تو وہاں کا جو خطبہ ہے آپ اپنے ریڈیو سیٹ سے سن سکتے ہیں. تو یہ امکان ہے، لیکن اس پہ بھی وقت ضائع نہ ہونے دیں. اگر مل نہ رہا ہو تو ڈھونڈنے ڈھونڈنے میں زیادہ وقت نہ لگائیں، زیادہ زیادہ وقت دعائیں کریں، دن بھر جی بھر کے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں. اور دعا کرنے میں یاد رکھیں کہ صرف دنیا کی باتیں نہ کریں، صرف دنیا کی دعائیں نہ کریں. ربنا آتینا فی الدنیا حسنہ کے ساتھ ساتھ وفی الآخرۃ حسنہ، اے اللہ ہمیں دنیا کا خیر دے دے اور آخرت کا بھی خیر دے دے. وقنا عذاب النار، ہمیں جہنم کی آنکھ سے بچا لیں.
ہم دیکھتے ہیں بہت سارے لوگوں کی دعائیں جو ہوتی ہیں نا, سب دنیا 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 ہی ہوتی ہے اس میں. اے اللہ ہمیں یہ چاہیے وہ چاہیے وہ چاہیے. ارے دنیا چھوڑ کے جانے والے ہو, آخرت کی کیا تیاری کر رہے ہو؟ رجا کا یومی ولدت ہوں, منہ چاہیے نہیں چاہیے. اس دن کی طرح واپس آئے جس دن والدہ نے جنم دیا تھا, کیا وہ چاہیے نہیں چاہیے؟ تو زیادہ سے زیادہ دعائیں کریں اور اللہ تعالیٰ سے خیر طلب کریں. یقیناً یہ حج کا سب سے اہم دن تھا, یہ نو ذوالحجہ, اور فضیلت کے اعتبار سے سب سے اہم تھا. لیکن کام کے اعتبار سے اگر دیکھیں گے تو آپ کا جو اگلا دن ہے یعنی 10 ذوالحجہ, اس میں سب سے زیادہ حج کے متعلق کام ہوتے ہیں, وہ ہم انشاءاللہ اگلی ایپیسوڈ میں دیکھیں گے. میرے بھائیوں میری بہنیں, بہت ضروری ہے کہ ہم اس دن اس کی فضیلت کو پائیں. اس دن کی خصوصی فضیلت ہے کہ ہم اپنی مغفرت پالیں. آخر میں ایک شخص اپنی مغفرت کیسے پائے گا دنیا میں؟ آخر میں کوئی شخص جہنم کی آنکھ سے آزاد کیسے ہوگا جبکہ کوئی جہنم کی آنکھ میں اب تک گیا ہی نہیں ہے, گیا ہی نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایسے بہت سارے لوگ جن کا رخ اور ڈائریکشن جہنم کی طرف تھا, جو زندگی میں جس راستے پر چل رہے تھے وہ راستہ انہیں جہنم میں لے جانے والا تھا, وہ گارنٹیڈ جہنم میں جانے والے تھے, لیکن وہ اس دن اپنے ڈائریکشن کو چینج کر لیتے ہیں, اپنے ڈائریکشن کو بدل کر کے وہ صحیح راستے پر آ جاتے ہیں. تو سوال یہ ہے کہ کیا یہ چیز آپ نے عرفات میں حاصل کی یا نہیں؟ کوئی چھوٹی موٹی چیز کی وجہ سے یہ چیز مس تو نہیں ہو گئی؟ بہت سارے لوگ جو چیزیں کرتے ہیں وہ امیدیں لگاتے ہیں. کوئی ہے جو کوئی چیز جا کر وہاں پہاڑ کے اوپر لٹکاتا ہے, سوچتا ہے کہ اس سے میں بچ جاؤں گا. کیا ایسا ہے؟ یقیناً آسمان و زمین کا کنٹرول تو صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے. یقیناً اسی نے صحیح اور غلط کی ہمیں پہچان دی, اسی نے ہمیں صحیح راستے پہ چلنے سکھایا, اسی نے ہمارے پاس پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا. اللہ کے بتائے ہوئے راستے پر ہم چلتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے جو بات ہمیں صحیح بتائی اس چیز کو صحیح ماننا ضروری ہے, اور جو بات غلط بتائی اس غلط سے بچنا ضروری ہے. زندگی کا ایک ریزولیوشن کریے, زندگی میں اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں. اگر آپ گناہ کے راستے پر چلے ہیں تو اللہ سے دور مت بھاگو. ففروا الی اللہ, فرار ہو جاؤ اللہ کی طرف, واپس آ جاؤ. آج حج کا دن جو ہم دیکھ رہے ہیں, یہ دن جو یوم العرفہ کا دن, نو ذوالحجہ کا دن, آپ کو یہ موقع ملا ہے زندگی کا, ایک ایسا زندگی کا موقع کہ آپ اس میدان میں جمع ہے جہاں پر سب سے زیادہ لوگوں کی مغفرت ہوتی ہے, اور وہ موقع کو اگر آپ کھو دیں اور نہ حاصل کر پائیں بہت ہی افسوس کی بات ہوگی. تو اپنے دل کو صاف کر دیں, اللہ کے سامنے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیں, صحیح راستہ زندگی میں قبول کرنے تیار ہو جائے, غلط راستوں سے توبہ کرنے تیار ہو جائیے, غلط راستوں کو اللہ کے لیے چھوڑ دینے تیار ہو جائیں. جس طرح سے یہاں پر جمع ہے عرفات کے میدان میں, ایک دن آئے گا جو قیامت کا دن ہوگا, اور جس دن انسان سارے اللہ تعالیٰ کے سامنے جمع ہوں گے قیامت کے دن, اور انسانوں کے بیچ میں فیصلہ کیا جائے گا. آج یہاں پر تو ہم دیکھتے ہیں کہ جو لباس ہے احرام میں سب لوگ موجود ہیں, اللہ کے سامنے ایک بے بس حال میں اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں. وہاں پر بھی انسان بے بس ہوں گے, وہاں پر امتحان ختم ہو چکا ہوگا, وہاں پر رزلٹ آ رہا ہوگا. سوال یہ ہے کہ وہ رزلٹ میں آپ جہنم کی آگ سے آزاد ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے؟ ہم سب کے لیے ضروری ہے کہ ہم سب اپنے آپ کو یہ سب سوال پوچھیں, زندگی میں توبہ کریں, ایک ارادہ کریں کہ میں صحیح راستے پر چلوں گا, استقامت سے جم کر رہوں گا. جب تک زندہ رہوں گا تو ایمان کے ساتھ زندہ رہوں گا, خاتمہ پاؤں گا تو ایمان پر خاتمہ پاؤں. اللہ تعالیٰ سے دعا کریے, اللہ تعالیٰ سے استقامت کی دعا کریے, دنیا اور آخرت کی خیر کی دعائیں کریں, خود کے لیے بھی, گھر والوں کے لیے بھی, بچوں کے لیے بھی, والدین کے لیے بھی, سارے مسلمانوں کے لیے, سارے دنیا کے انسانوں کے لیے خیر کی دعائیں کریں, خیر اور بھلائی کی باتیں مانگیں. اللہ تعالیٰ سے مانگ لو, کوئی لمٹ نہیں ہے, جتنی دعا کر لو گے اتنا آپ نے وصول ہے اپنی اس قربانی کو, جو وہاں اللہ تعالیٰ کے سامنے آپ حاضر ہو. جب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ماں ارادہ ہے اولا, یہ لوگوں کو کیا چاہیے, کیا چاہیے یہ لوگوں کو, تو مانگ لو جی بھر کے اللہ تعالیٰ سے. اور یہی چیز ہے, یہی وہ لوگ ہیں جنہوں نے حج کے اس مقصد کو ریئلی حاصل کیا, جو اللہ تعالیٰ سے اپنی مغفرت حاصل کر کے آ جائے کہ آخرت میں جب اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہوں تو ذلیل اور رسوا ہو کر نہیں کھڑے, لیکن اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے چمکتے ہوئے چہروں کے ساتھ صحیح راستے پر, اپنے اعمال نامے کو اپنے دائیں ہاتھ میں لیے ہوئے, سیدھے ہاتھ میں لیے ہوئے اللہ تعالیٰ کے سامنے اجر و ثواب پا رہے ہیں, اس چیز کی خیر و بھلائی کو پا رہے ہیں جو زندگی بتائی, وہ ایک کامیاب زندگی بتا کر اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہیں. وہی مقصد کے ساتھ آپ عرفات میں بھی کھڑے رہیں, ساری وہ چیزوں سے بچیں جو قرآن و حدیث میں ثابت نہیں ہے, ساری وہ باتیں کریں جو اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ملتی ہے. اپنے دل کے اخلاص کو رکھیے, دل کی پاکی کو رکھیے, اللہ کے سامنے سرنڈر ہو جائیں, اللہ سے مدد مانگ لیں. یہی ہے عرفات کی اصل عبادت. اللہ تعالیٰ سے دعا, اللہ ہم سب کو اپنے دل کے اندر اخلاص کے ساتھ عرفات کی بہترین عبادت, بہترین دعائیں, بہترین طور پر تلبیہ, بہترین طور پر ذکر و اذکار اللہ تعالیٰ ہم سب کو کرنے کی توفیق دے. آمین. واخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.
لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لا شريك لك لبيك